قرآن کی مشہور معروف آیت ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، خود اس آیت کو اگر دیکھا جائے، اس آیت کے اندر پروردگار عالم خالق کائنات اہمیت کے درود کو بیان کر رہا ہے۔ درود کی اہمیت کیا ہے؟ ہمارے آج کو بہت ہلکا لیا جاتا ہے، اہمیت نہیں دی جاتی۔ بعض ایریاز کی بات کر رہا ہوں کہ نام آتا ہے آل محمد کا، خود رسول اکرم کی ذات کا، لیکن درود نہیں پڑھا جاتا۔ تو سب سے بڑی عظمت اس آیت میں اگر آل محمد کی کوئی دیکھنا چاہتا ہے تو پروردگار خود اس میں عظمت آل محمد کو بیان کر رہا ہے۔ فرماتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، بے شک اللہ اور اس کے ملائکہ درود پڑھتے ہیں نبی کی ذات پر۔ یہاں پر غور کیجیے گا، یہاں پر پروردگار عالم نے، ذرا دیکھیے گا کہ کب سے آل محمد پر درود ہے، کب سے درود بھیجا جا رہا ہے۔ یہاں پر کیا بیان کیا جا رہا ہے کہ خود پروردگار عالم اور اس کے ملائکہ نبی کی ذات پر درود بھیجتے ہیں۔ کتنی اتنی ساری عبادات ہیں، اگر ان عبادات کو اٹھا کر دیکھا جائے، خدا نے کہا ہے کہ نماز پڑھو، خدا نے کہا یہ ہے کہ روزہ رکھو، خدا ہی کا حکم ہے کہ حج پر جاؤ، خدا ہی کا حکم ہے کہ زکات دو، تمام عبادات ہیں، پروردگار آپ کو حکم دے رہا ہے، لیکن کسی عبادت میں آپ کے ساتھ شامل نہیں ہے۔ غور کیجئے گا، کسی عبادت میں آپ کے ساتھ مل کر عبادت نہیں کرتا خدا، خدا کی عبادت کی جاتی ہے، خدا کسی کی عبادت نہیں کرتا۔ سجدہ ہے خدا کے لیے ہے، روزہ ہے خدا کے لیے ہے، حج پر جانا ہے خدا کے لیے ہے، نماز پڑھنا ہے خدا کے لیے ہے، لیکن عزیزان گرامی عظمت آل محمد ذرا دیکھیے کیا ہے۔ لیکن جب درود بھیجنے کی باری آتی ہے تو پروردگار جو واحد عبادت ہے، خود بھی درود بھیج رہا ہے اور ملائکہ بھی درود بھیج رہے ہیں۔ جب سے درود ہے اس وقت سے آل محمد کا نور ہے، کب سے بھیجا جا رہا ہے۔ یہاں پر جو دیکھیے پروردگار نے لفظ استعمال کیا علی نبی، علی محمد نہیں کہا ہے، علی رسول نہیں کہا ہے، کہ اللہ اور اس کے ملائکہ درود بھیجتے ہیں محمد پر یا رسول پر۔ توجہ کیجیے گا، یہ لفظ استعمال نہیں کیا کہ درود بھیجا جا رہا ہے خدا کی جانب سے اور ملائکہ کی جانب سے محمد پر اور رسول پر، بلکہ کیا کہا، علی نبی، نبی کے اوپر درود بھیجتا ہے خدا بھی اس کے ملائکہ بھی۔ یہ محمد کیوں نہیں کہا، رسول کیوں نہیں کہا پروردگار عالم نے، اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے محمد بنے ہیں دنیا میں آنے کے بعد، رسول کہلائے گئے دنیا میں آنے کے بعد، لیکن نبی کب سے ہیں؟ جب سے نبی ہے اس وقت سے درود موجود ہے، جب سے نبی ہے اس وقت سے درود موجود ہے۔ اور نبی کب سے ہیں ذرا اندازہ لگائیے گا کہ آل محمد کی عظمت کیا ہے، خود نبی کی عظمت کیا ہے۔ میرے نبی نے آگے بڑھ کر کہا کہ میں کب سے نبی ہوں، فرماتے ہیں رسول خدا، کنت نبیاً آدم بین الماء والطین، میں اس وقت بھی نبی تھا کہ ابھی آدم آگ اور مٹی کے درمیان میں تھے۔ یعنی اس کا مقصد یہ ہے درود اس وقت سے بھیجا جا رہا ہے، ابھی آدم دنیا میں نہیں آئے تھے، ابھی آدم کی خلقت نہیں ہوئی تھی، محمد اور آل محمد پر خدا درود بھیج رہا تھا۔
درود بھیج رہا ہے اور اس کے ملائکہ بھی درود بھیج رہے ہیں. یہاں پر جو لفظ استعمال ہو رہا ہے یسلونا، عربی زبان میں اگر اس کو دیکھا جائے تو یہ استمرار پر دلالت کرتا ہے، یعنی جب سے سٹارٹ ہوا آج تک تا قیامت، جب تک قرآن باقی ہے یہ درود بھی چلتا رہے گا، اللہ درود بھیجتا رہے گا، ملائکہ درود بھیجتے رہیں گے، کیونکہ بھائی قرآن جب تک باقی رہے گا یہ درود بھی باقی رہے گا. تو یہ عظمت درود ہے اور اس درود کو بہت زیادہ روایات میں بیان کیا گیا. درود کی اہمیت کیا ہے، درود کی عظمت کیا ہے؟ جب دعا کا موقع آتا ہے تو روایات میں ملتا ہے دعا کی مقبولیت کے لیے چند چیزیں بیان کی گئی، کہ کن چیزوں کے ذریعے سے اپنی دعا کو مقبول کرواؤ، یعنی کون سی ایسی چیزیں ہیں، کون سا وقت ایسا ہے کہ جس کے ذریعے سے آپ کی دعا خدا کی بارگاہ میں جا سکتی ہے. ان میں سے درود محمد اور آل محمد پر جب آپ دعا مانگے تو سب سے پہلے اول و آخر درود ہونا چاہیے، درمیان میں آپ کی دعا ہونی چاہیے. اس کی وجہ کیا ہے؟ سمجھ میں یہ آتا ہے اور روایات بھی موجود ہیں ہمارے پاس، چھٹے سرکار سے جب سوال کیا گیا مولا کیا وجہ ہے کہ اول و آخر درود بھیجا جاتا ہے جب دعا کا موقع آتا ہے، تو میرے مولا نے بیان فرمایا دیکھو جب اول تم درود بھیجتے ہو محمد و آل محمد پر، آخر میں درود بھیجتے ہو محمد و آل محمد پر، اور درمیان میں تمہاری دعا ہوتی ہے، تو کیسے ممکن ہے کہ آل محمد کا نام آئے، اول میں بھی ان کا نام ہو، آخر میں بھی ان کا نام ہو؟ خدا پہلے حصے پہ دعا کو قبول کر لے، آخری حصے کو قبول کر لے، اور درمیانی حصے کو قبول نہ کرے؟ ہو نہیں سکتا، کیونکہ آل محمد کا نام اول و آخر موجود ہے. درود دعا کے لیے بڑی تاثیر رکھتا ہے. جب کبھی بھی کوئی دعا مانگے پانچ مرتبہ پہلے درود پڑھے، درمیان میں اپنی دعا جو بھی دعا ہے آپ کی، اس کے بعد دوبارہ جب اختتام کر رہے ہو اپنی دعا کو تو آخر میں بھی پانچ مرتبہ درود پڑھے محمد والے محمد پر، تو یقیناً آپ کی دعا خدا کی بارگاہ میں جائے گی. یعنی خدا بھی شرم محسوس کرتا ہے کہ میرا بندہ محمد وال محمد کا شروع میں بھی نام لے رہا ہے اور آخر میں بھی نام لے رہا ہے، یہ کیسے ممکن ہے اپنے بندے کی دعا کو میں رد کر دوں؟ قبول کرے گا خدا؟ نہیں ہو سکتا، کیونکہ آل محمد کا نام ہی وہ نام ہے جہاں پر بھی آ جائے. بھائی آدم کی توبہ اگر قبول ہوئی تو کس کے ذریعے سے ہوئی؟ جب تک آل محمد کے ناموں کو اپنی زبان پر جاری نہ کر دیا آدم نے، اس وقت تک آدم کی توبہ قبول نہ ہوئی. جو آپ کے باپ ہیں ان کی توبہ آل محمد کے بغیر قبول نہیں ہو رہی، تو آپ کی دعا آل محمد کے بغیر کیسے قبول ہوگی؟ ممکن نہیں ہے.